بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم دوستو آج کا جو ٹاپک ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے پاس اکثر لوگ آتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بلڈ دینا ہے یا کسی کو بلڈ لگنا ہے تو وہاں جانے کے بعد فوراں وہ آپ سے بلڈ کلیکٹ کریں گے اور دوسرے کو بلڈ لگا دیں گے اور جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ اس کے اوپر کافی سارے ٹیسٹ ہیں وہ ٹیسٹ کرنے کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ بلڈ لینا ہے اور اگر لینا ہے تو لینے کے بعد اگر لگانا بھی ہے تو اس کی کیا کیا رکارمنٹ ہے تو لوگوں کے ذہنوں کے اندر اکثر یہ سوال ہوتا ہے کہ شاید یہ اپنے پیسے بٹورنے کے لیے اتنے زیادہ ٹیسٹ کرتے ہیں دوستو بلڈ ایک ایسی چیز ہے وہ ڈائریکٹ آپ کی ربوں کے اندر جاتا ہے اور اس کے ساتھ ذرا سا بھی کوئی پرابلم ہوئے گا تو آپ کو اس کے کانسیکوینسز جو ہے وہ بھگتنے پڑیں گے لہذا کچھ ٹیسٹ میں آج آپ کو بتانے لگا ہوں یہ ٹیسٹ ہمیشہ بلڈ جب کسی کو لگتا ہے تو اس سے پہلے کروائے جاتے ہیں یہ کیوں امپورٹنٹ ہے ہر ایک ٹیسٹ کی میں آپ کو ساتھ ساتھ اہمیت بھی بتاؤں گا فسٹ آوال جب بھی کوئی پیشنٹ جاتا ہے دینے والا اور لینے والا دونوں کی ایچ بی چیک کی جاتی ہے جسے عام انفان میں ہیمو گلوبن کا آ جاتا ہے اب اس کی امپورٹنس یہ ہے کہ جس کو بلڈ لگنا ہے پہلے ہمیں یہ پتا چلے کہ اس کا اپنا خون کتنا ہے اور نمبر دو جو دینے والا ہے جو ڈونر ہے وہ دے تو رہا ہوتا ہے لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کا اپنا بھی خون کام ہو نارملی جب تک کسی ڈونر کا بارہ اشاریہ پانچ گرام سے اوپر بلڈ نہ ہو تو اسے ریکمینڈ کیا جاتا ہے کہ وہ بلڈ نہ دے لہذا یہ جو ٹیسٹ کرا جاتا ہے یہ ڈونر اور ریسیپینٹ دونوں کے ایچ پی کا لیول چیک کرنے کے لیے اور ساتھ ہی ان کا ٹی ایل سی کرایا جاتا ہے جس کو ٹوٹل لیکوسائٹ کاؤنٹ کہتے ہیں یہ جو ٹوٹل لیکوسائٹ ہوتا ہے یہ بتاتا ہے کہ ہمارے جسم کے اندر کوئی انفیکشن وغیرہ تو نہیں ہے ظاہری طور پہ کوئی انفیکشن نہیں نظر آ رہی ہوتی یا ان کو کوئی بلڈ کا کینسر ہو ان کا ٹی ایل سی بہت زیادہ ہوا ہو بعد ایسے ظاہری طور پہ پتہ نہیں چلتا لہذا یہ جو دو ٹیسٹ ہیں ایچ بی اور ٹی ایل سی اور اس کے ساتھ ساتھ پلیٹلیٹس بھی چیک کیے جاتے ہیں کہ کسی کا کوئی بلیڈنگ ڈس آرڈر تو نہیں ہے جو بلڈ دینے والا ہے اس کو کوئی پلیٹلیٹس کی کمی تو نہیں ہے لیٹر آن اس کو خود کوئی پرابلم نہ ہو نمبر دو بلڈ گروپنگ دوستو اس کے لیے پوری ایک ویڈیو کی سیریز میں پیسے سے بنا کے آ رہا ہوں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بلڈ گروپنگ کس طرح کی جاتی ہے اور اس کے لیے کیا کیا چیزیں دیکھی جاتی ہیں اے بی او بلڈ گروپنگ سسٹم ہے اور اسی طرح آر ایچ بلڈ گروپنگ سسٹم ہے تو بلڈ گروپنگ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر دونوں کی سیفٹی ہوتی ہے کئی لوگ آ کے کہتے ہیں کہ جی مجھے اپنا بلڈ گروپ پتا ہے دینے والا کہتا ہے مجھے بھی اپنا بلڈ گروپ پتا ہے اور سم ٹائم ایسے ہو سکتا ہے کہ وہ غلطی سے بھول بھی جاتے ہیں اور سم ٹائم ایسے بھی ہوتا ہے کبھی کبھار دیکھا گیا ہے ہوتا تو بڑا ریئرلی ہے لیکن ہو سکتا ہے کیونکہ ہیمن ایرر تو ہر جگہ پہ ہو سکتا ہے جا آپ کے انٹی سیرا جو ہے وہ پرانے ہو سکتے ہیں میرے سامنے سے ایک دو دفعہ ایسے واقعات گزرے ہیں لیبارٹری کے اندر کیا ہوا بلڈ گروپی آپ کا غلط ہو سکتا ہے لہذا اس کو کاؤنٹر چیک کرنا دوسری جگہ سے بہت ضروری ہے کیونکہ اگر آپ بلڈ گروپنگ کیا ہوا بلڈ دوسرے کو لگائیں گے اس کے لیے لائف تھریٹننگ ہو سکتا ہے اس کی زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے اور دینے والے کا تو بلڈ جایا جائے گا لہذا اگر پتہ بھی ہو ہاں یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ ریگولرلی دو چار دنوں سے بلڈ لگوا رہا ہے اسے اپنا بلڈ گروپ پتہ ہے ہماری لیب کے اندر آیا ہے تین چار بلڈ پہلے لگوا چکا ہے تو اس کا تو ریپیٹڈلی بار بار بلڈ گروپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے لیکن جو نیئر ڈونر آئے گا دینے والا اگر اسے پہلے سے اپنے بلڈ گروپ کا پتہ بھی ہے تو اس کے باوجود بھی اس کا بلڈ گروپ جو ہے وہ دوبارہ کرنا چاہیے سو دو سو روپئے کی خاطر آپ جس کو بلڈ دے رہے ہیں اس کے ساتھ نیکی کر رہے ہیں اس کی زندگی کو آپ رسک کے اوپر نہیں ڈال سکتے یہ ہو گئے بلڈ سی پی اور ساتھ بلڈ گروپنگ نمبر تین کراس میچنگ دوستو اس کے اوپر ایک پوری ویڈیو میں بنا چکا ہوں آپ ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر جا کے وہاں سے چیک کر سکتے ہیں کہ کراس میچنگ کیا ہوتی ہے بلڈز کو مکس کر کے چیک کیا جاتا ہے سپائٹ آف دس کہ اس کا اس کے باوجود بھی میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ فورٹی کے لگ بگ جو ہیں وہ بلڈ گروپ ہیں کچھ مائنر پروٹینز بھی ہوتی ہیں ان کے ریاکشن ہو سکتے ہیں اس لیے بلڈ لگانے سے پہلے دونوں کا بلڈ مکس کر کے آؤٹ سائٹ بیفور ٹرانسوزنگ بلڈ چیک کر لیا جاتا ہے کہ آیا کوئی ریاکشن تو نہیں ہوتا اسی طرح نمبر چار ہائپٹائٹس بی اور سی اگر کوئی کہتا ہے کہ جی مجھے سال پہلے میں نے چیک کرایا مجھے ہیپیٹائٹس بی سی نہیں تھا اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اس سال کے ڈوریشن کے دوران بھی آپ کو ہیپیٹائٹس بی سی ہو سکتا ہے لہذا ہیپیٹائٹس بی سی اور ایچ اے وی اینٹی باڈیز ضرور ضرور چیک کرنی چاہیے اور اسی طرح پیشنٹ کا روبن اور اے ایل ٹی یہ لیور کا ٹیسٹ ہوتا ہے کہ اگر کسی کو ہیپٹائٹس ہو رہا ہے ہو سکتا ہے ابھی سٹارٹ ہو رہا ہو تو یہ ڈور ٹیسٹ بھی کرنے ضروری ہے نمبر پانچ جس طرح میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ بلڈ ڈونیشن کی کچھ کنٹرا انڈیکیشنز ہیں اور ان کنٹرا انڈیکیشن میں سے ایک کنٹرا انڈیکیشن یہ بھی تھی کہ کسی کو کوئی انڈوکرائنل پرابلم بھی نہیں ہونا چاہیے جو تھائرڈ کے ہیں وہ ریلیٹیولی کم ہوتے ہیں لیکن چونکہ ہمارا پاکستان دنیا میں پہلے نمبر پہ ہے 31% آف دی پاپولیشن جو ہے وہ ڈیابیٹیز ہے ڈیابیٹک ہے تو لہذا بی ایس آر کو بھی چیک کرنا چاہیے اسی طرح نمبر چھے کلوٹنگ ٹینڈنسی کو دیکھنے کے لیے تو بہت زیادہ ٹیسٹ ہوتے ہیں ٹھیک ہے پی ٹی ہے اے پی ٹی ٹی ہے اس طرح پرو تھرمبن ٹائم ہے آئی این آر ہے لیکن چونکہ وہ ہر لیب کے اندر موجود نہیں ہوتے اور وہ کاسٹلی ہوتے ہیں لہذا ہم جو کامنلی چیک کرتے ہیں وہ کلاٹنگ اور بلیڈنگ ٹائم ہے دیکھنے کے لیے کہ جو ڈونر ہے اس کا کلاٹنگ اور بلیڈنگ ٹائم کیسا ہے کہیں اس کے اندر تو بلیڈنگ کی ٹینڈنسی نہیں ہے تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ پاکستان زندہ آباد